کہ چھوڑ فکر دنیا کی، چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں، ہاں چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں، ہاں چھوڑ فکر دنیا کی، چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں۔ بھائی کام تو وہیں سے بننا ہے نا، مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں، ہاں مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں، ہاں مصطفیٰ غلاموں کی، جس در پہ غلاموں کے حالات بدلتے گئے، آؤ اسی آقا کے دربار میں چلتے ہیں، آؤ اسی آقا کے دربار میں چلتے ہیں، مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں، ہاں مصطفیٰ غلاموں کی، مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بھائی دیکھو میں آیا ہوں کراچی سے، باب المدینہ کراچی سے، سبحان اللہ، اور عاشقوں کی بستی میں آیا ہوں۔ طاہر قادری اپنی بات کرے گا، اگر آپ کا بھی یہی معاملہ ہو تو آپ بھی میرے ساتھ مل جائیے گا۔ جو میرا معاملہ ہے وہ میں بتا رہا ہوں کہ ہم کو رو صدقال زغارا کا، ہم کو روز ملتا ہے صدقال زغارا کا۔ اب جو پنجتن پاک کے ٹکڑوں پہ پلنے والا ہے، کہیں بھی بیٹھا ہو کہیں بھی کھڑا ہو، دونوں ہاتھ بلند کر کے بولے گا، پنجتن کے ٹکڑوں پہ، پنجتن کے ٹکڑوں پہ خوش نصیب پلتے ہیں، ہاں پنجتن کے ٹکڑوں پر خوش نصیب پلتے ہیں۔